अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सब बखैर व आफियत होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपके सामने ताज़ा तरीन उर्दू न्यूज़ लेकर आए हैं, जिसका हम अरबी में ट्रांसलेट करेंगे। इस वीडियो में हम इबारत पढ़ना, उसका तर्जुमा करना और ताबीरात को जुमलों में इस्तेमाल कर कर मश्क करना, ये सब चीज़ें हम सीखेंगे। यकीन मानिए, अगर आपको भी अरबी का शौक़ है तो ये वीडियो देखकर आपका दिल बाग बाग हो जाएगा और आपको बड़ी खुशी होगी। और आपके लिए खुशखबरी ये है कि आप डिस्क्रिप्शन में मौजूद PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पर लिंक मौजूद है। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो आखिर तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल का अरबी से दिलचस्पी रखने वालों तक पहुंचाकर ताउन कीजिए। ये चैनल बड़ी मेहनत और कोशिश के बाद आपके लिए वीडियोस लाता है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। खबर की हेडिंग आपके सामने स्क्रीन पर। पाकिस्तान और इंडिया में सख्त कशीदगी है, दोनों खुद ही उसका हल निकाल लेंगे, सदर ट्रंप का ये बयान है। देखिए, उनके दरमियान कशीदगी है, उनके दरमियान तनाव है। इसको अरबी में इस तरह कहा जाएगा, बैनहुमा सिराउन। सिराउन इसके माना है कशीदगी, तनाव, जिसकी जमा आती है सिराअतुन। सिराउन जमा सिराअतुन, जिसके माना है कशीदगी। जैसे आप ये मिसाल देखिए, अल-यौमा बैन अर्रजुली व शकीकिही सिराउन। आज आदमी और उसके सगे भाई के दरमियान कशीदगी है। तो शकीकुन इसके माना है सगा भाई, हकीकी भाई जो एक माँ और बाप से हो, उसको शकीकुन कहा जाता है। तो उनके दरमियान कशीदगी है, बैनहुमा सिराउन। इसी पैराग्राफ में एक ताबीर इस्तेमाल हुई है, हल निकालना, सोल्व करना, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है हल्ला फुलानुन कदा। इसके माना है हल निकालना, किसी चीज को हल करना। ये बाबे नसरा यंसुरू से आता है, हल्ला यहुल्लु हल्लन, जिसका मजदर है। जिसको हल करेंगे वो बगैर किसी वास्ते के मफऊल बिही बनेगा। जैसे मन यहुल्लु क़ज़ायल मुस्लिमीना, कि मुसलमानों के मसाइल का कौन हल निकालेगा, या मुसलमानों के मसाइल को कौन हल करेगा। तो आप इस मिसाल में देखिएगा, यहुल्लु के अंदर हुआ ज़मीर है जो कि मन की तरफ लौटेगी। क़ज़ायल मुस्लिमीना, ये क़ज़ियतुन जमा क़ज़ाया, इसके माना है मसअला। मुसलमानों के मसाइल को कौन हल करेगा, तो क़ज़ाया बगैर किसी वास्ते के यहुल्लु का मफऊल बिही है। अब हेडिंग का तर्जुमा देखिएगा, पाकिस्तान और इंडिया में सख्त कशीदगी है। हुना का सिराउन अनीफुन, सख्त की अरबी अनीफुन, सिराउन अरीफुन, सख्त कशीदगी पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान। बैन अल हिंदी व पाकिस्तान। देखिए, मुल्कों और जंगों के नाम पर अलिफ लाम दाखिल नहीं होता है। सिर्फ उन्हीं मुल्कों और जंगों के नाम पर अलिफ लाम दाखिल होता है जिस पर अहले अरब दाखिल करते हैं। जैसा कि इसी इबारत में देखिए, अल हिंद, हिंदुस्तान इंडिया की अरबी है, इस पर अलिफ लाम दाखिल है। और पाकिस्तान, पाकिस्तान, इस पर अलिफ लाम दाखिल नहीं है। तो इस इबारत से ये बात समझ में आई कि हम किसी जगह या किसी मुल्क पर अपनी तरफ से अलिफ लाम दाखिल नहीं कर सकते हैं, बल्कि उन्हीं जंगों के नाम पर अलिफ लाम दाखिल होगा कि जिस पर अहले अरब इस्तेमाल करते हैं। दोनों खुद ही उसका हल निकालेंगे। सतहुल्लानी अनफुसुहुमा, खुद ही की अरबी अनफुसुहुमा, अल मुश्किलता फीमा बैनहुमा। ये किसने कहा है? अर्रईस ट्रम्प, सदर ट्रंप ने ये बयान दिया है। खबर का पैराग्राफ आपके सामने स्क्रीन पर। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि इंडिया और पाकिस्तान अपने ताल्लुकात खुद ही देख लेंगे। वो दोनों ममालिक के रहनुमाओं को जानते हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है,
افاد، افاد یفید افادتن، اس کے معنی ہے کہنا، بیان دینا. افاد الرئیس الامریکی ڈونالڈ ٹرمپ کہ انڈیا اور پاکستان اپنے تعلقات خود ہی دیکھ لیں گے. ان الہند و پاکستان سترین علاقاتہما، اپنے تعلقات دیکھ لیں گے، وہ دونوں ممالک کے رہنماؤں کو جانتے ہیں. وہو یعرف قادۃ البلدین، قائد اس کی جمع ہے قادۃ، جس کے معنی ہے رہنما، لیڈر. وہو یعرف قادۃ البلدین، وہ دونوں ممالک کے رہنماؤں کو جانتے ہیں. اگلا پیراگراف آپ کے سامنے اسکرین پر. برطانوی خبر رساں ایجنسی روئٹرز کے مطابق صدر ٹرمپ اپنے سرکاری طیارے ایئر فورس ون میں صحافیوں کے سوالات کے جوابات دے رہے تھے. تو دیکھیے، خبر رساں ایجنسی کے مطابق یعنی جو ایجنسیاں خبر پہنچاتی ہیں، اگر آپ کو یہ کہنا ہے کہ اس کے مطابق، تو اس کو عربی میں اس طرح کہیں گے بحسب وکالت الانباء. انبائی کے بعد آپ جس ایجنسی کے بارے میں کہنا چاہتے ہیں اس کا نام آئے گا. جیسا کہ وکالت، اس کے معنی ہے ایجنسی، اس کی جمع آتی ہے وکالات. جیسا کہ آپ یہ جملہ دیکھیے، بحسب وکالت الانباء الوطنیہ، انٹرنیشنل خبر رساں ایجنسی کے مطابق. تو دیکھیے انبائی کے بعد وہ آ رہا ہے جس کے بارے میں ہم کہنا چاہتے ہیں، انٹرنیشنل الوطنیہ. اسی پیراگراف میں ایک دوسری شاندار تعبیر استعمال ہوئی ہے، سوالات کے جوابات دینا. اس کی عربی ہے اجاب فلان عن الاسئلۃ، کسی کا سوالات کے جوابات دینا. اجابہ یہ باب افعال سے ہے، اجاب یجیب اجابتاً جس کا مصدر ہے. سوالات کا یا جس سوال کا جواب دیں گے اس پر ان داخل ہوگا، ان داخل ہوگا. جیسے هل وزیر الخارجیہ یستطیع ان یجیب عن اسئلۃ شعبہ، کیا وزیر خارجہ اپنی عوام کے سوالات کے جوابات دے سکتے ہیں. تو آپ اس مثال میں دیکھیے گا کہ دیکھیے ان داخل ہو رہا ہے، اجابہ کا صلہ ان ہے، علی وغیرہ نہیں ہے. اسی پیراگراف میں تیسری شاندار تعبیر استعمال ہوئی ہے، سوالات کرنا، کسی کے سامنے سوالات کھڑے کرنا. اس کی عربی ہے اثار فلان الاسئلۃ. اثار یہ باب افعال سے ہے، اثار یثیر اثارتاً جس کا مصدر ہے. تو سوالات کرنا، سوالات کھڑے کرنا، اس کی عربی آتی ہے اثار فلان الاسئلۃ. جیسے اصحاب القنوات على یوٹیوب یثیرون کثیرا من الاسئلہ، یوٹیوبر بہت سارے سوالات کر رہے ہیں، سوالات کھڑے کر رہے ہیں. اس پیراگراف کا ترجمہ دیکھیے گا. برطانوی خبر رساں ایجنسی روئٹرز کے مطابق بحسب وکالت الانباء البریطانیہ روئٹرز، صدر ٹرمپ اپنے سرکاری طیارے ایئر فورس ون میں صحافیوں کے سوالات کے جوابات دے رہے تھے. کان یجیب الرئیس ٹرمپ عن الاسئلۃ التي اثارها الصحفیون، صحافیوں، صحفی جمع صحفیون، فی طائرته الرسمیہ، اپنے سرکاری طیارے ایئر فورس ون میں صحافیوں کے سوالات کے جوابات دے رہے تھے. آخری پیراگراف آپ کے سامنے اسکرین پر. امریکی صدر سے جب پوچھا گیا کہ کیا وہ انڈیا اور پاکستان کے رہنماؤں سے رابطہ کریں گے تو انہوں نے اس سوال کا جواب دینے سے گریز کیا. رابطہ کرنا، یہ جس کو انگلش میں کہا جاتا ہے کانٹیکٹ کرنا، اس کی عربی ہے تواصل فلان مع فلان. یہ باب تفاعل سے آتا ہے، تواصل یتواصل تواصلا جس کا مصدر ہے. جس سے آپ رابطہ کریں گے اس پر وہ مع کا مضاف الیہ بنے گا. جیسے تواصلت مع ابی المحترم قبل اسبوع، میں نے ایک ہفتے قبل
اپنے والد محترم سے رابطہ کیا تھا۔ آپ نے اشتہارات پر ایک انگلش کی لفظ دیکھا ہوگا، جملہ کانٹیکٹ از، کہ ہم سے رابطہ کیجیے، تو اس کی عربی ہے تواصل معنا، تواصل معنا۔ کومنٹ باکس میں بتائیے کہ آپ کو یہ عربی کیسی لگی۔ اسی پیراگراف کی ایک تعبیر گریز کرنا، پرہیز کرنا، امتنع فلان عن کذا، جس چیز سے پرہیز کریں گے اس پر عن داخل ہوگا۔ یہ باب افتعال سے ہے، امتنع یمتنع امتناعا، جس کا مصدر ہے۔ یا بنی امتنع عن تناول الوجبات السریعۃ، اے میرے بیٹے فاسٹ فوڈ کھانے سے پرہیز کرو۔ الوجبات السریعۃ مانے ہیں فاسٹ فوڈ۔ پیراگراف کا ترجمہ دیکھیے۔ امریکی صدر سے جب پوچھا گیا، اذا سئل الرئیس الامریکی، امریکی صدر سے جب پوچھا گیا کہ کیا وہ انڈیا اور پاکستان کے رہنما سے رابطہ کریں گے، عن التواصل مع قادة البلدین، دونوں ملکوں کے رہنماؤں، انڈیا اور پاکستان کی عربی میں نے البلدینی کر دی ہے، اس لیے کہ پیچھے سے معلوم ہو جائے گا سباق و سیاق سے۔ فمتنع، تو انہوں نے اس سوال کا جواب دینے سے گریز کیا۔ فمتنع عن الرد عن هذا السؤال،